बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, अल्ताफ हुसैन साहब और आफाक अहमद साहब ने जो कहा था ना, लग रहा है कि अब कराची की आवाम वो करे। ठीक है, लाइसेंस बनवाए, असलहा खरीदे, अपनी हिफाजत खुद करे। घरों में घुस घुस के चोरियां डकैतियां हो रही हैं। डीएचए में खवातीन जो है वो उनको सरेआम लूटा जा रहा है। जौहर है, गुलशन है, नाजमाबाद है, नॉर्थ कराची, हर जगह पे जो है वो खवातीन को भी लूटा जा रहा है गन पॉइंट पे। ठीक, कोई खबीस का बच्चा जो है वो एक्सीडेंट करके किसी का भाग जाता है और वो उसके बाद पता चलता है कि बहुत बड़े साहब की औलाद हैं या खुद बहुत बड़े साहब हैं, उनके ऊपर कत्ल हलाल हो जाता है। सही। इसके अलावा जो कुर्बानी के जानवर हैं उनको गोलियां मार दी। इंसानियत इनमें नहीं है। अब यही करना पड़ेगा भाई कि अपनी हिफाजत खुद करो, लाइसेंस बना के। गैर कानूनी काम नहीं, कानूनी तौर पे। और ये हर एक का हक है। जब उनका हक है, गैर मकामी जब ये गैर लाइसेंस याफ्ता जो असला लेके घूम रहे हैं और किसी की भी बाइक डकैती मार के, ये चोरी करके ये घूम रहे होते हैं, उसके ऊपर पकड़े भी नहीं जाते। सीसीटीवी में लोगों को जो है वो चालान आ जाता है घर के ऊपर। ठीक है, लेकिन चोर डकैत नहीं पकड़े जाते। अब ये जुल्म सितम देखिए किस तरीके का चल रहा है। लग रहा है प्री प्लान जो है ना वो कहा है कि भाई लूटो, खाओ, पियो, मौज करो। और फिर जब अल्ताफ हुसैन या आफाक अहमद कहते हैं कि भाई असला उठाइए, लाइसेंस बनवा के अपनी हिफाजत खुद करें, तो उसको कहा जाता है कि दहशतगर्दी की तरगीब दे रहे हैं। अपनी हिफाजत करना दहशतगर्दी है? तो ये क्या, ये जो घूम रहे हैं ये क्या कर रहे हैं? खुदा की बस्ती में जो है वो किसी मासूम की लाश निकली है वहां से। कौन कर रहा है ये सब काम यार? आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, अजीब किस्म का मामला चल रहा है। कोई कानून क्या यार, पुलिस से तो भरोसा ही उठ गया, कानून नाफिज करने वाले इदारों से भरोसा उठ गया। किस तरीके से हम लोग किस पे भरोसा करें यार? मतलब मैं कहूं कि यार चलें, मैं जिनको जानता हूँ वो पुलिस वालों के, वो तो उनका कह सकता हूँ, उनकी मैं गारंटी भी लेता हूँ, क्योंकि मैंने उनको कभी दो नंबरी करते हुए नहीं देखा। लेकिन मेजोरिटी जब इस किस्म के केसेस आएंगे, पिंकी आ गई, पिंकी का शौहर जो पुलिस वाला, वो क्या नाम है अभी, ये फौजिया बलोच आ गई, वो उसका शौहर, उसका खानदान पुलिस वाला, और क्या नाम है वो जो एंटी नार्कोटिक्स वाले होते हैं वो, ये सारे मिले हुए। ठीक है, अब वो आ गई, क्या कहते हैं, गुड्डी चांडी आ गई, पुलिस वाले की बीवी। अरे भाई, मतलब पुलिस ने दो नंबरी करनी है तो उससे तो अच्छा वो मुत्तहदा का दौर था कि भाई वो सिटी वार्डन्स वगैरह हुआ करते थे और पुलिस से ज्यादा अच्छा वो टैकल कर रहे थे, तो उन्हीं को जो है वो दोबारा से तश्कील दिया जाए और उनको जो है वो थानों के अंदर उनको बैठाएं। कम से कम ये तो होगा ना कि यार हमारे अपने, सॉरी टू से भाई, मैं कोई तासुब की बात नहीं कर रहा, मुझे किसी से कोई लेना देना नहीं है और ना मैं कभी तासुब पे बात करता हूं, लेकिन मैं हमेशा से ये चिल्ला रहा हूं कि ये शहर जिनका है, यहीं के लोगों को, यहीं के थानों में, यहीं के इलाकों के लोगों को लगाएं। ठीक है, इन लोगों का क्या है? अभी आप देखें, वो पिंकी का जो वो था, पार्टनर था पुलिस वाला, मफरूर है, कहाँ पकड़ा गया? गांव भाग गए होंगे, खेत में कहीं छुप के जो रह रहे होंगे, खा रहे होंगे, हग रहे होंगे वहां पर बैठ के। तो मतलब ये सब चीजें करनी है तो भाई यहाँ के लोग यहीं पर रहें, ताकि हमें पता हो ये इसका घर है, ये इसके होते हुए यहाँ पर हमारे इलाके के अंदर कोई चोरी डकैती हो रही है, कोई बदनजमी हो रही है, कोई बदमाशी हो रही है, इसको पकड़ें। ताजिरों को यहाँ पर जो एफआईए वाले बन के वो लोग चमाटे मार देते हैं। वो लोग रो रहे हैं वहां पर कि भाई ये ऐसी तरीके से आते हैं पुलिस की और एफआईए की वर्दी में, बाद में लूट मार करके और वर्दी उतार के भाग जाते हैं ये लोग। इतना सस्ता, मतलब पुलिस वालों को या इदारों को ये नहीं पता कि यार ये हमारी वर्दी में कोई लोग घूम रहे हैं, इनका हमसे, मतलब आप लोगों का अपना कोई डाटा वाटा नहीं होता कि जिसमें पता चले हाँ यार ये गाड़ी घूम रही है या पैदल लोग घूम रहे हैं, सीसीटीवी कैमरे से इनको आइडेंटिफाई करें, भाई ये कौन लोग हैं भाई, वहां के लोगों को फौरन अलर्ट करें, पुलिस को भेजे यार कि भाई इनको पकड़ो। बाप के सामने बेटे के सामने बाप को चमाट मार दी। मैं तो कह रहा था कि भाई ऐसे कोई सिचुएशन हो ना, आसरा नहीं करो। ठीक है, क्योंकि पुलिस जो है ना वो ऐसे बदमाशी नहीं करती, इतना तो मुझे पता है। ये हमेशा दो नंबर लोग करते हैं। बेटे के सामने बाप को मार रहे हैं, बाप के सामने बेटे को मार रहे हैं, पूरा मोहल्ला मिलकर जो उसी वक्त सारे जमा हो जाए, चंपा परेड कराएं इनको, उसी वक्त इनसे बुलवाएं कि तू है किधर से, अभी पता चल जाएगा। यही वाक़ है। वो एक राइडर बेचारा खड़ा हुआ था, उसे 1000 का नोट लेने के चक्कर में, खुला लेने के चक्कर में एक साहब उतरे गाड़ी से, अच्छा खासे ड्रेसिंग किया हुआ, गैर मकामी को उतरता है, उसको हैप्नेटाइज करता है, उसके बैग के अंदर हाथ डालता है, 85,000 रुपए दिख रहा है बाकायदा, लूट के ले जाता है। खवातीन से सीवीओ पे डकैतियां हो रही हैं।
کوئی جو ہے وہ خواتین کو یہاں پر چھیڑ چھاڑ کر کے غلط ٹچ کر کے بھاگ رہے، بعد میں نے جو یہ کر دیا، اب یہی کوئی اور ہوتا ہے یا اردو بولنے والا ہوتا تو جیل کے اندر پڑا ہوتا ہے، لیکن اس کو بیچارے کو جو کر دیا، نہیں بھائی آپ بڑے باپ کو جاؤ، ٹھیک ہے، اس طریقے سے کر کے معاف کر دیا۔ میں مہاجر اور کسی اور زبان میں تفریق نہیں رکھتا، میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ دیکھیں ہم سب ایک ہیں اور ایک ہی رہیں گے انشاءاللہ، لیکن یہ جو ایک رویہ ہے ہمارے ہاں، اس چیز کو ختم کیا جائے۔ سیلف ڈیفenس مجھے لگ رہا ہے اب بہت زیادہ واجب ہو گیا ہم لوگوں کے اوپر، کیونکہ یہ ہماری ماؤں بہنوں تک یہ چور ڈکیت گھس گئے، موٹر سائیکلیں جو ہے وہ چھین چھین کے لے کے جا رہے ہیں، ایک دو لڑکے جو ہے وہ ان کی پوری پتہ نہیں کتنی کمائی تھی وہ ساری کی ساری لوٹ کے لے گئے، 4 ڈکیت آتے، CCTV میں بھی دیکھ رہے ہیں اور لوگ دیکھ رہے ہیں وہاں پر، خواتین لوٹ رہی ہیں CVU پہ، وہ لوگ دیکھ رہے ہیں وہاں پر۔ ابے بھائی تم لوگوں کی کس بات کی مردانگی، جاؤ یار، سارے کے سارے اتنے، کوئی تو ایک جوان ہوگا، کسی کے پاس تو اسلحہ ہوگا، پھوڑ دو سالوں کو وہیں پر۔ مطلب یہ اس طریقے سے ہوگا یار کہ مطلب یہ ان لوگوں کو تو لائسنس ملا ہوا ہے یار، مائیں بہن کسی کی بھی، بھائی دیکھے سندھی کی بھی بہن بیٹی لٹ رہی ہے نا، وہ ہماری عزت ہے، بلوچ کی ہو، پٹھان کی ہو، مہاجر کی ہو، کسی کی بھی ہو، ہماری عزت ہے، سب پاکستانی ہیں، اور ہمارے ملک میں اگر غیر ملکی بھی لٹ رہا ہوگا نا، ہماری عزت ہے بھائی، وہ ہماری رسپانسبلٹی اس کی سیفٹی سیکیورٹی، تو ہم لوگوں کو انفرادی قوت جو ہے نا اس کے اوپر ذرا اپنے کیا کہتے ہیں کام کرنا چاہیے، اور ایک جو ملی وحدت ہے اس کا جو ایک عزم ظاہر کر کے اور ایک دوسرے کو سیف کریں، نکلے یہ سندھی پنجابی پٹھان مہاجر بلوچ والے یہ سیاست سے نہیں ہونے والا، اس سے کچھ سب لوگ مل کے کریں بھائی۔ کوئی آپ دیکھیں راستے میں اگر خدا خاصہ کسی کا کوئی ایکسیڈنٹ ہوتا ہے، کسی کی بائک جو ہے وہ پیدل لے کے جا رہا ہے بائک کو گھسیٹتا ہوا، اگلا یہ نہیں پوچھتا کہ مہاجروں کے کون ہو، وہ کہتا ہے بھائی ٹو کر دوں، پیٹرول چاہیے پیٹرول دے دوں، ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے، یہ ہے کراچی، یہ پاکستان کا رنگ ہے، اسی کو لے کے آگے چلنا ہے، ایک دوسرے کی سیکیورٹی کرنی ہے بھائی، دیکھا جائے گا جو ہوگا۔ کوئی بھی آ کے جو ہے وہ چپڑ گنجو اٹھ کے جو ہے وہ یہاں پر آ کے لوٹ مار کر کے چلے جاتا ہے، جانوروں کو گولی وہ مار دیں گے، کیا کہتے ہیں لوٹ مار کرنے سے اگر کوئی مزاحمت کرے، یار معصوم جانوروں نے کیا بگاڑا ہے، یہ ہر سال یہی کرتے ہیں ہر سال، اور لوگ جو آپ لوگ یہ 35-40 لاکھ کے جانور خرید کے لے کر آ رہے ہو، 4-6 لاکھ کے جانور، آپ لوگوں کو اندازہ نہیں ہے کہ پاگل جانور آپ لوگوں کو بیچے جا رہے ہیں۔ آپ کہتے نہیں یار اڑیل جانور ہے، اڑیل جانور نہیں ہے وہ، یہ اڑیل پنا نہیں ہوتا، یہ ہوتا ہے پاگل جانور، پاگل جانور کی آپ لوگ قربانی کر رہے ہو۔ جانور اس مرتبہ کتنے جو وہ گرمی سے کھڑے کھڑے مر گئے، یعنی کہ پہلے سے بیمار جانور تھے وہ، کیونکہ کیا گاؤں میں گرمی نہیں پڑتی، کراچی میں ہی گرمی پڑتی، کراچی کی گرمی جانور سے برداشت نہیں، مر گیا۔ آپ لوگ یہ دیکھو آپ لوگ کو لوٹ کے جا رہے ہیں یہ لوگ، یہ جو آ رہے ہیں نا، اور اس کے بعد پھر یہ لوگ ہمیں بددعائیں دے رہے ہیں، اس مرتبہ بائیک آؤٹ کر دیا تو کراچی والوں کو بددعائیں دے رہے ہیں یہ لوگ، تمہاری اتنی ہمت، چالو ساری زندگی ہم لوگوں سے تم لوگ کھاتے ہو، ہمیں لوٹ کے ناجائز پیسہ، ایک جانور جس کی قیمت جو ہے وہ 40 سے 50 ہزار روپے، تم لوگ 4-6 لاکھ روپے کا، 10 لاکھ روپے کا جو بیچ کے جاتے ہو، اس مرتبہ بائیک آؤٹ ہو گیا تو تم لوگ جو ہے وہ تمہارے ڈیش رونے شروع ہو گئے، بددعائیں دے کے جا رہے ہو کھدڑوں کی طرح۔ ایک عام غریب آدمی جو ہے وہ قربانی نہیں کر سکتا تم لوگوں کی وجہ سے، تم لوگوں کی یہ سٹ درمی کی وجہ سے، پھر کہتے ہو کہ نہیں یار وہ جو ہے وہ کراچی والے ایسے، کراچی ہو بھائی نہیں آنا، آپ لوگ نیکسٹ ٹائم نظر نہیں آنا یہاں پر، آپ لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے پنجاب میں یا جہاں کہیں سے بھی آپ لوگ آئے نا وہیں جا کے جانور بیچو، یہاں پر ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، گائے نہیں ملے گی، بکرے مل جائیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اونٹ کھا لے گا بندہ، کچھ بھی کرے گا، آپ لوگ جائز پیسے رکھو۔ آپ لوگوں نے ساری زندگی کراچی کو جو ہے وہ دبئی بنا کے رکھا ہے کہ بھائی دبئی ہے، لوٹو کھاؤ، اب کراچی والے بائیک آؤٹ کر دیتے ہیں تو ہجڑوں کی طرح تالیاں پھٹکار کے رونا شروع کر دیتے ہیں کہ جو ہم ذلیل ہوئے تو اب کہ تم ذلیل ہو گئے، ابے ہم لوگ ذلیل ہو رہے تھے، اب تمہارے ذلیل ہونے کی باری ہے بھوتنی والوں۔ پھر بعد میں کہتے کہ نہیں یار کراچی والے اچھے نہیں ہیں، کراچی میں بس یہ بغض ہے، کراچی میں لے کر آتے ہیں کہ کراچی والوں کو لوٹ کے کھائیں گے، اور اللہ کا شکر ہے اس مرتبہ جو ہے کراچی کے سارے جتنے بھی ہیں سب لوگوں نے مل کے ایکا کیا آپس میں، ان لوگوں کی ہٹ درمی کو جو ہے نا ختم کیا، ان کو دکھائی ان کی اوقات، اگلی دفعہ نظر نہیں آنا، لیکن اگر آنا پھر بھی کیونکہ ڈھیٹ ہو بغیرت ہو پھر آؤ گے، تو ریٹ جو ہے نا حلال ریٹ رکھنا، حرام بہت کما لیا تم لوگوں نے، یہ 15-20 سال کے اندر بہت حرام کما لیا، ایسے سمجھ، جانور کو بادام کھلاتے، خود کی شکل دیکھ لو کہ مولی کھا کے ساری زندگی جو گزار رہے ہوتے ہیں وہ جانور کو بادام کھلائیں گے، ابھی پہلے اپنے حلیے چیک کر لو تم لوگ، ٹھیک ہے، انجیکشن ٹھوک کے تم لوگ جانور کو پتہ نہیں کیا سے کیا بنا دیتے ہو۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔